बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त वही कि अलग न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए, अलग न्यूज़ को सपोर्ट कीजिए। बहुत शुक्रिया, आप इस दरख्वास्त को सुन रहे हैं, ये सपोर्ट जारी रखिए। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात। कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब जो हैं उनकी कोई डील होने जा रही है और इमरान खान साहब इस डील के नतीजे में बैरून मुल्क जा रहे हैं। क्या मामलात हैं, क्या चीज़ें हैं, किन चीज़ों की बुनियाद पे कहा जा रहा है, जो कह रहे हैं वो ऐसा क्यों कह रहे हैं, कितनी सच्चाई है इसमें, इसकी इस वीडियो में बात करेंगे। इसके अलावा निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी साहब ने और उनके साथ निगरान वज़ीर इत्तलात अदा मुर्तज़ा सोलंकी साई ने एक अदद प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बम फोड़ दिए उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उसकी भी बात करेंगे। और मियां नवाज़ शरीफ का बयानिया नंबर 1575, इस बयानिए की भी बात करेंगे। सबसे पहले जो बम फोड़ा है उस बम की बात करते हैं। निगरान वफाकी वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी साहब ये कह रहे हैं कि जितनी भी स्मगलिंग होती है ये ऊँटों पर नहीं होती, ये ट्रकों पर हो रही है। और वो ये कहते हैं कि आर्मी चीफ ने बड़े वाज़ेह अंदाज में हिदायत दी हैं कि ना सिर्फ कोर्ट मार्शल होंगे बल्कि जो लोग इस तरह की प्रैक्टिसेस में मुलव्वस हैं उनको जेल भेजा जाएगा। और सरफराज बुगटी ने ये कहा है कि स्मगलिंग में सिक्योरिटी एजेंसी के मुताल्लिक मुलव्वस होने से मुताल्लिक कि ये बात बहुत हद तक दुरुस्त है। और अगर मैं ये कह दूं कि सिक्योरिटी एजेंसीज मुलव्वस नहीं हैं तो ये मुनासिब नहीं है, क्योंकि जितनी भी स्मगलिंग होती है कोई ऊँटों पर नहीं होती, ट्रकों पर होती है। और वो ये कहते हैं कि जो भी लोग मुलव्वस थे, आर्मी चीफ ने वाज़ेह अंदाज में हिदायत दी है कि ना सिर्फ उनका कोर्ट मार्शल होगा बल्कि जो लोग इस तरह की प्रैक्टिसेस में मुलव्वस हैं उनको जेल भी भेजा जाएगा। बुगटी साहब ये कह रहे हैं कि 1 महीने के दौरान हमने गंदम की स्मगलिंग रोकी है और ज़ख़ीरा अंदोज़ी के लिए जो छापे मारे हमने तकरीबन 2200 टन गंदम बरामद की है, 8000 टन चीनी बरामद की गई है। इसके अलावा यूरिया ये 4300 मैट्रिक टन बरामद की गई है। पेट्रोलियम मसनूआत की स्मगलिंग वफाकी दारुल हुकूमत के पेट्रोल पंप्स तक पहुंच चुकी थी। बग़ैर चेकिंग के किस तरह से पेट्रोलियम मसनूआत आ रही थी, इस पर एक हौसला अफजा बात यह है कि 10,195 लीटर POL की मकदार भी पकड़ी गई है। वो ये कह रहे हैं कि हमने ओगरा ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी इनके साथ मिलकर एक मेकनिज़म बनाया है कि जितने भी पेट्रोल पंप्स होंगे वहाँ पर बाकायदगी के साथ छापे मारे जाएंगे, उनको चेक किया जाएगा। जो पेट्रोल पंप इस तरह की प्रैक्टिस में पकड़ा गया, गैर कानूनी गैर मयारी तेल बेचने की कोशिश की, तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। ये बुगटी साहब का कहना है। अब आगे बढ़ें, इससे पहले मैं आपको एक और ख़बर दे दूँ। ये है लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद मुनीर अफसर के बारे में। चेयरमैन नादरा बना दिए गए हैं और इनकी तैनाती का नोटिफिकेशन जारी हो गया। निगरान हुकूमत ने ये काम किया है, हाजिर सर्विस अफसर हैं और इनको नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी नादरा का चेयरमैन बना दिया गया है। वफाकी काबीना ने इसकी मंजूरी दे दी है। जो ये मोहम्मद मुनीर अफसर साहब हैं, लेफ्टिनेंट जनरल साहब, ये फ़ौज में कुछ अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे के साथ भी और फ़ौज में भी जो टेक्नोलॉजी बेस्ड शोबे हैं उनसे वाबस्ता रहे हैं। लेकिन इस सिलसिले में सबसे अहम तबसरा जो किया है वो किया है सना बुच्चा साहिबा ने। बहुत सी चीज़ों पर मैं इख्तिलाफ़ करता हूँ, उनसे और शदीद इख्तिलाफ़ करता हूँ, लेकिन सबसे खूबसूरत तबसरा सना बुच्चा साहिबा ने किया। उस तबसरे से पहले मैं आपको बताऊँ कि लेफ्टिनेंट जनरल साहब से पहले तारिक मलिक साहब चेयरमैन नादरा थे। शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत से उनका एक झगड़ा सा हो गया था, छोड़कर चले गए। उनका नाम जो है वो भी स्टॉप लिस्ट में डाल दिया गया था। तारिक मलिक साहब बहरहाल पाकिस्तान से बाहर चले गए। अब एक बार फिर वो वर्ल्ड बैंक के एक प्रोजेक्ट में काम कर रहे हैं। इससे पहले वो अक़वाम मुत्तहिदा के साथ, वर्ल्ड बैंक के साथ, बड़े बड़े इदारों के साथ काम कर चुके, पाकिस्तान का नाम रोशन कर चुके हैं। लेकिन दूसरी बार है कि उनको पाकिस्तान से इस तरह से इस जिम्मेदारी को छोड़कर जाना पड़ा है। एक हीरा आदमी जिसकी हमने कदर नहीं की। सना बुच्चा साहिबा का मैंने आपसे तस्करा किया कि उन्होंने क्या तबसरा किया। वो लेफ्टिनेंट जनरल साहब के चेयरमैन नादरा बनने पे कहती हैं वो अगर चाहते तो कप्तान या मेजर को भी DG नादरा लगा सकते थे। ये उन्होंने कौम को इज्जत बख्शी है कि अपने बड़े अफसर को हमारे मामूली इदारों में लगा दिया। शनाख्त तो पहले भी उनके हवाले थी, अब शनाख्ती कार्ड भी उनके हवाले होंगे। जिनको आइन, कानून और गवर्नेंस का वायरस ज़्यादा तंग करे उनके शनाख्ती कार्ड पर अलामती निशान गुमशुदा लिखा जाएगा। ये सना बुच्चा साहिबा ने इस पर तबसरा किया है।
اب عمران خان صاحب کے بیرون ملک جانے کی بات سے پہلے ایک بہت عام خبر ہے، میاں نواز شریف صاحب جو ہیں، اور یہ خبر نون لیگ کے انتہائی اندر کے بندے نے دی ہے۔ میاں نواز شریف صاحب یہ جو شادرہ میں جلسہ ہوا جس کا میں نے آپ سے کہا تھا کہ مذاق اڑ رہا ہے، اور میرا ایک کلپ سیاست.pk نے اٹھا کے ڈال دیا، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میں نے بڑا مزاحیہ تبصرہ کیا، میں نے دل سے کیا تھا جو بھی کیا تھا۔ میاں صاحب سوال پوچھ رہے ہیں مسلم لیگ نون سے، شادرہ ہمارا گڑھ ہے، لوگ کیوں نہیں نکالے جا سکے؟ نون لیگ کا شادرہ میں متاثر کن جلسہ کیوں نہیں ہوا؟ اور وہ یہ کہتے ہیں کہ حلقے میں غیر معمولی ترقیاتی فنڈز جاری ہوئے پھر بھی لوگ نہیں نکلے، مریم نواز موجود تھیں پھر بھی لوگ نہیں نکلے، کھلی جگہ کے بجائے چھوٹی سڑک پر جلسہ کیا گیا، بڑی تنقید ہو رہی ہے اس بات پر۔ اب سینئر قائدین نے میاں صاحب کو اس سلسلے میں ایک رپورٹ پیش کر دی ہے کہ یہ سب کچھ کیوں ہوا ہے۔ دیکھیے یہ جلسہ اتنی چھوٹی جگہ پہ ہو رہا تھا کہ جیسے کسی بھی مڈل کلاس فیملی میں بچے کے ختنے کی بھی ہوتی نا، کھانا وانا رکھ لیتے ہیں، اس کے ساتھ ہی عقیقہ وغیرہ کر دیتے ہیں، اگر اس کی بھی کوئی تقریب ہو نا تو وہ بھی کہتے ہیں ہاں یار اتنے لوگ ہیں اس جگہ کر لیتے ہیں۔ یہ اس طرح کی جگہ پہ انہوں نے جلسہ کیا تھا۔ مطلب میں آپ کو مثال دوں، کراچی میں چھت سے جب بھینس اترتی ہے نا بقرعید کے موقع پر، تو اس کو دیکھنے کے لیے جو لوگ جمع ہوتے ہیں، یہ تصویر دیکھ لیں آپ، وہ بھی کہیں زیادہ ہوتے ہیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ کی اس جلسی میں اس سے بھی بہت کم لوگ تھے۔ اب آ جائیے عمران خان صاحب کے معاملے میں، یہ جو بیرون ملک عمران خان صاحب جا رہے ہیں، ایک ادھر ڈیل کر رہے ہیں اور اس کے نتیجے میں جا رہے ہیں، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ محمد علی درانی صاحب ایک رول پلے کر رہے ہیں، اور محمد علی درانی صاحب یہ رول ایمی تو پلے نہیں کر رہے، یعنی یہ صرف ان کا تو دماغ نہیں ہے کہ یہ رول پلے کیا جانا چاہیے، یہ رول پلے کرنے کے لیے محمد علی درانی صاحب کو ذمہ داری دی گئی ہے۔ محمد علی درانی صاحب دونوں جانب، میں زیادہ نہیں بولتا، دونوں جانب ملاقاتیں کر چکے ہیں، ایک جانب کی ملاقات ہوگی تو ہمارے پاس باقاعدہ خبریں ہیں، دونوں جانب ملاقاتیں کر چکے ہیں، اور ان ملاقاتوں کے نتیجے میں کہا یہ جا رہا ہے کہ برف بھی پگھلی ہے۔ اب اس صورتحال میں یہ کہنا کہ عمران خان ڈیل کر رہا ہے برف پگھلنے کی صورتحال میں، اور ڈیل کر کے عمران خان ملک سے چلا جائے گا، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ دیکھیے سنو نیوز نے یہ خبر دی اور کہا کہ عمران خان جو ہیں وہ ڈیل کر رہے ہیں اور ملک سے باہر چلے جائیں گے۔ اس ڈیل کے نتیجے میں عارف الوی صاحب اس سلسلے میں کوئی رول پلے کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب ایک بار پہلے بھی عارف الوی صاحب سے ناراض ہو چکے ہیں، یہ بھی بتایا، اور عمران خان صاحب چلے جائیں گے۔ خبر غلط ہے۔ سنو نیوز کیوں دے رہا ہے ابھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ کچھ دن پہلے ان کے جو اونر ہیں انہوں نے میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ لندن میں ملاقات کے بعد سوشل میڈیا پر ایک لمبا چوڑا اسٹیٹس ڈالا تھا۔ اس اسٹیٹس کو ڈالنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنے جو پارٹنرز ہیں ان کے نام لکھتے ہوئے کہا تھا کہ یہ پنڈی میں یہ جو چودھری نثار والا حلقہ ہے، اس حلقے میں بڑے کام کر رہے ہیں، اور انہوں نے میاں نواز شریف کی واپسی کی تیاریوں کے سلسلے میں جلسے وغیرہ بھی کیے ہیں، اور یہ میاں نواز شریف صاحب کے لیے بڑے مفید ثابت ہوں گے اس حلقے میں، اس حلقے کا ٹکٹ بھی لینے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ ان لوگوں نے عمران خان کے بارے میں یہ خبریں دیں۔ اس سے پہلے ہوا یہ کہ ان کے چینل سے کچھ لوگ نکالے گئے، ایک بہت بڑا نام نکالا گیا، مزید لوگ نکالے گئے، ان پر پریشر بھی ٹھیک ٹھاک تھا، یہ اس پر عمل درآمد بھی کر رہے تھے، مزید بھی کریں گے۔ اس صورتحال میں ہوا یہ کہ ان کی جو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے وہ غیر قانونی قرار دے دی گئی۔ اب یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے، اربوں روپے لوگوں کے ڈوب گئے، اور اس اتنے بڑے پروجیکٹ کو جب غیر قانونی قرار دیا گیا تو وہی سعد صاحب جو میاں نواز شریف صاحب سے ملنے گئے ہوئے تھے، انہوں نے ایک ویڈیو بنا کر آرمی چیف صاحب سے کہا کہ آپ انٹروین کیجئے، اور ہم کیا، ہمارا کاروبار کیا، ہماری زمینیں کیا، سب کچھ پاک فوج پہ قربان ہے، چلیں یہ ایک اچھا جذبہ ہے۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ انٹروین کیجئے۔ ان کا چینل یہ خبریں دے رہا ہے۔ یہ خبریں کیوں دے رہا ہے ان کا چینل اس وقت؟ کیونکہ میاں نواز شریف صاحب کے استقبال کے لیے جو ایفرٹس ہو رہی ہیں وہ ایفرٹس کتنی فروٹفل ہیں، کتنی سنجیدہ ہیں، اور لوگ ان کو کیسے لے رہے ہیں، اس کا مسلسل بھانڈا پھوٹ رہا ہے۔ تو اب انہیں باقاعدہ طور پر میاں صاحب کے لیے بالکل ایک اسموک اسکرین کریٹ کرنی ہے جس میں باقی چیزیں جو ہیں وہ چھپ جائیں، جو میاں صاحب کی جماعت کے ساتھ ہو رہا ہے وہ دب جائے۔ اس لیے سنو نیوز نے یہ تمام خبریں دی ہیں۔ ایک خبر اور ہے، اس حوالے سے کچھ مزید معلومات آئیں گی۔ عمران خان صاحب نے ایک جواب دیا ہے، اس بارے میں نے ایک شخصیت کو کچھ تحریری سوالات بھیجے ہیں۔ عمران خان صاحب کا جو جواب ابھی غیر مصدقہ طور پر سامنے آ رہا ہے وہ جواب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کسی بھی ڈیل پر یقین نہیں رکھتے۔ فریہ ادریس صاحبہ نے بھی اس بارے میں ایک ٹویٹ کیا تھا،
اور انہوں نے کہا کہ ان کی محمد علی درانی سے بھی بات ہو گئی، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں سے بھی بات ہو گئی، عمران خان صاحب کوئی ڈیل نہیں کرنے جا رہے۔ تو عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ ان کے مطالبات سیدھے سادے سے ہیں، یہ جو خواتین کارکنان اور کارکنان ہیں، خاص طور پہ خواتین کارکنان، ان کے ساتھ انصاف پر مبنی سلوک کیا جائے، ان کو رہا کیا جائے۔ اور عمران خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ جو 9 مئی ہے اس کی آزادانہ تحقیقات کی جائیں، اور باقی جو میرے کیسز بھی ہیں ان کو آزادانہ انداز میں چلنے دیا جائے اور ملک میں الیکشن ہو۔ اس سے زیادہ وہ کہتے ہیں مجھے کچھ نہیں چاہیے، میری فوج سے لڑائی ہے، یہ تاثر بنایا گیا ہے، میری فوج سے لڑائی نہیں ہے، یہ عمران خان صاحب کا کہنا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔